الحمد لله سهل. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحسين مني وأنا من الحسين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. حريه شاخ تمنى ابھی جلی تو نہیں، ہری ہے شاخ تمنا ابھی جلی تو نہیں، دبی ہے آگ جگر کی مگر بجی تو نہیں. جفا کی فیض سے گردن وفا شعاروں کی، کٹی ہے برسر میدان مگر جکی تو نہیں. نہ نازی کی ضرورت ہے نہ نیازی کی ضرورت ہے، زمانہ جنگ میں مردان غازی کی ضرورت ہے. ندا آتی ہے اب بھی کربلا کے ذرے ذرے سے، حسین ابن علی جیسے نمازی کی نہ مسجد میں نہ مندر میں نہ بیت اللہ کی دیواروں کے سائے میں، نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں. انتہائی قابل سر احترام مہمان خصوصی صدر مجلس، تمام معزز شرکاء اکرام، یہ ہماری انتہائی خوش قسمتی ہے کہ رب العالمین نے ہمیں ایک ایسی عظیم الشان شخصیت کے بارے میں سننے اور سنانے کے لیے یہاں پر جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو وقت اور جو لمحات نواسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور سننے میں صرف ہو رہا ہے، اپنے جو قیمتی اوقات نواسے رسول کے کردار کے حوالے سے علماء کرام دانشور حضرات سے سننے کے لیے ہم یہ جو یہاں پر جمع ہوئے ہیں، یہ ہمارا وقت ہماری زندگی کا ایک بہت بڑا سرمایہ ہوگا، اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ شاید ہو سکتا ہے کہ نواسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سننے اور سنانے ہی کی وجہ سے شاید ہماری نجات یا ہماری مغفرت بھی ہو جائے. آپ میں سے ہر شخص بخوبی جانتا ہے کہ نمرودیوں نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اس آگ کے حوالے کیا کہ جو آگ 6 مہینے سے مسلسل جلائی جا رہی تھی،
اس کے شعلوں کی تپش کی وجہ سے آسمان کے اوپر کوئی بھی پرندہ زندہ سلامت نہیں رہ سکتا تھا. چھ مہینے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب اس آگ کے حوالے کیا گیا, کسی اہل دل کی نظر ایک چھپکلی کے اوپر پڑتی ہے کہ اس آگ کو اپنے پھونکوں کے ذریعے سے اور زیادہ بھڑکانے کی کوشش کر رہی ہے, اور دوسری طرف اسی اہل دل کی نظر پڑتی ہے کہ ایک چڑیا اپنی حقیر سے چونچ کے اندر پانی کے ایک ایک قطرے لے کر چھ مہینے سے جلائی گئی آگ کو بجھانے کی کوشش کر رہی ہے. سوال کیا جاتا ہے چڑیا سے کہ جو آگ چھ مہینے سے مسلسل جلائی جا رہی ہے, تمہارے چونچ کے ایک قطرے کے پانی سے یہ آگ کبھی بجھ تو نہیں سکتی؟ یہ پتا ہونے کے باوجود اس آگ کو بجھانے کی تم کیوں کوشش کر رہی ہو؟ رہتے ہوئے اس روئے زمین کے اوپر رہتے ہوئے جب نمرودیوں نے تمہیں آگ کے حوالے کیا تھا, اس کائنات کے اندر اس جنب غفیر انسانوں کے جنب غفیر کے اندر کوئی ایسا انسان بھی موجود ہے کہ نہیں, کوئی ایسا حیوان بھی موجود ہے کہ نہیں جس نے اپنی کوشش کر کے تمہاری اس آگ کو بجھانے کی کوشش کی ہو؟ رب العالمین کے اس بارگاہ کے سامنے وہ چڑی یہ جواب دے گی کہ الہ العالمین آپ کا یہ حقیر سب پرندہ تھا کہ جس کی اتنی جتنی استطاعت تھی اس نے اپنی استطاعت کے مطابق اپنے چونچ کے اندر پہ اپنے ایک حقیر سا اپنے حقیر سے چونچ کے اندر پانی کا ایک قطرہ لے کر اپنی طاقت اور وسعت کے مطابق اس چھ مہینے کی آگ کو بجھانے کی کوشش کرتی ہے. ہو سکتا ہے کہ اسی عمل کی وجہ سے میری مغفرت اور بخشش بھی ہو جائے. نواسا رسول کی سیرت اور صورت کو بیان کرنا ایک دن کا کام نہیں, ایک مہینے کا کام نہیں, سال ہاں سال لگ سکتے ہیں, لیکن نواسا رسول کی سیرت اور صورت کا رب محمد کی قسم میں ایک پہلو بھی ختم نہیں ہوا. یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہمارا جو وقت یہاں پر صرف ہو رہا ہے یہ وقت رقص و سرود کی محفل میں جائیں وہاں بھی گزر جائے گا, بیوی بچوں کی مجلسوں میں بیٹھے وہاں پر بھی گزر جائے گا, بازار میں گھومتے ہوئے ہمارا یہ وقت بھی صرف ہو سکتا ہے. نواسۂ رسول کی سیرت اور صورت کو سننے کا ہمیں موقع ملتا ہے. نواسۂ رسول حضرت ام فضل پیغمبر کی چچی ہیں, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر خدمت ہوئی. عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے رات کو ایک بڑا بھیانک خواب دیکھا ہے. پیغمبر نے سوال کیا کیا خواب دیکھا؟ ارشاد فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رات کو میں نے خواب میں یہ دیکھا ہے کہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے جسم سے گوشت کا ایک ٹکڑا آگ کی گود میں گرتا ہے, اس کے بعد سے میں مسلسل پریشان ہوں. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مسکرائے, ارشاد فرمایا چچینگ رائی کی خیرن, آپ نے خیر دیکھا ہے, اچھا خواب دیکھا ہے, گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں. چند دنوں کے بعد پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مسجد نبوی میں تشریف فرما ہے, فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر سے بیٹے کی ولادت کی اطلاع ملتی ہے. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فوراً اپنی لخت جگر کے گھر پہنچتے ہیں, نواسے کو اپنی گود میں اٹھایا اور دیا کس نے؟ حضرت ام فضل نے دیا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے چہرہ انور سے کپڑا ہٹایا اور اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ چچی یہ تمہارے اس خواب کی تعبیر ہے جو تم نے مدتوں پہلے دیکھا تھا. اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے پہلے نواسۂ رسول
کے منہ میں لعاب دہن ڈالا اس کے بعد دائیں کان میں اذان دی بائیں کان میں اقامت کہی نواسا رسول کے خوش عظمتی کو دیکھ لیے خوش بختی کو دیکھ لیجئے کہ اس کائنات کے اندر آنے کے بعد اس کے منہ کے اندر سب سے پہلے نبوت کا لعاب دہن جاتا ہے دائیں کان سے اذان کی آواز سننے کے بعد بائیں کان میں اقامت کی آواز سننے کے بعد ذرا تصور تو کر دیجئے کہ جس کے کانوں میں کہنے والے نے اذان دی ہو اس کی نماز کس طریقے سے قضا ہو سکتی ہے کہ تیروں کی بارشوں میں تلواروں کی بارشوں میں نیزوں کی جھنکاروں میں وہ کبھی بھی اپنی نماز قضا نہیں کر سکتا نہ مسجد میں نہ مندر میں نہ بیت اللہ کی دیواروں کے سائے میں نماز عشق قضا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں جس نواسہ رسول نے تیروں کی بارشوں میں نماز قضا نہیں کی آج میں اور آپ عاشق حسین بنتے ہیں عاشق حسن بنتے ہیں عاشق علی بنتے ہیں کیسے ہوٹلوں میں کوئی پروگرام ہو نمازیں ہماری کدھر جاتی ہیں میں کسی پر اٹیک نہیں کر رہا ہوں ناراض نہیں ہوں نہ میری عادت ہے کوئی بھی مسلمان اس قسم کی بیماریوں میں مبتلا ہو تو ہمیں دکھ ہوتا ہے جس نواسہ رسول نے اپنا پورا کنبہ کٹوا دیا پورا خاندان تہ تہ ہو جاتا ہے ذرا تصور تو کیجیے کہ نواسہ رسول اگر چاہتے کیا اپنے جان بچا نہیں سکتے تھے یزید افواج کے ساتھ کوئی کمپرمائز نہیں کر سکتے تھے لیکن نواسہ رسول کے سامنے مسئلہ دین کے قدروں کے تحفظ کا تھا جس کی وجہ سے نواسہ رسول نے اپنا پورا کنبہ کٹوا دیا لیکن نبی اور اپنے نانا کی ظاہری شریعت کے اوپر کسی قسم کی آنچ آنے نہیں کرب و بلا کی وادی میں ہائے میں نے پہلے بات کہی ہے کہ اللہ دل کرتا ہے کہ پوری رات آپ سنتے رہیں ہم سناتے رہیں لیکن بڑے بڑے علماء اکرام بھی یہاں پر تشریف فرما ہیں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ ہر وقت پریشان اور غمگین رہنے لگی آخر کار ایک رات فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ ابا جان آپ کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد آپ کی جدائی اور فراق میں تڑپ رہی ہوں آپ کی جدائی مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مسکرا اٹھے ارشاد فرمایا فاطمہ ہم تمہیں لینے کے لیے آئے ہیں صبح کے وقت بیدار ہوئے فاطمہ تو زہرا کی خوشی فرحت کی کوئی انتہا نہ تھی اپنے شوہر اپنے اولاد رشتہ داروں سے مشرنے کا کوئی اتنا غم نہ تھا جتنا اپنے ابا میاں سے ملنے کی خوشی تھی گھر کی صفائی شروع ہو جاتی ہے صفائی کے بعد ہر چیز طریقے سے سجا دی جاتی ہے حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لاتے ہیں کسی قسم کی کوئی بات نہیں کی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کی کردار کو دیکھتے رہے صفائی کرنے کے بعد اپنے دونوں بیٹوں کو بلایا ان کے سر دھوئے نئے کپڑے پہنا دیے گئے زلفیں سنوار دی گئیں آنکھوں میں سرما لگا دیا گیا حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا فرمایا بیٹا اپنے بھائیوں کا خیال کرنا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھیں اور ان کی نگاہیں کرب و بلا کی ریگزاروں کے اوپر لگی ہوئی تھیں فرمایا بیٹا اپنے بھائیوں کا تم نے خیال کرنا ہے اچھے کپڑے پہنانے کے بعد
اپنے سینے کے ساتھ لگانے کے بعد آنکھوں سے آنسوں کی برسات شروع ہو جاتی ہے. علی المرتضیٰ سے رہا تھا کہ آسمان کرتے ہیں کہ فاطمہ اس تیاری کا پس منظر کیا ہے. ارشاد فرمایا علی ان قریب میں تم سے ہمیشہ کے لیے رخصت ہو کے جا رہی ہوں. یہاں میری یہ وصیت اور نصیحت ہے کہ میرے چہرے کو فاطمہ کے چہرے کو یہ مرتضیٰ نے دیکھا ہے یا مصطفیٰ نے دیکھا ہے. یہاں میرے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد میرے کفن کے اس پر دے کے اوپر کسی نامحرم کی بھی نگاہ نہ پڑے. علی نے ارشاد فرمایا فاطمہ ہر صحابی اپنے خوش نصیبی سمجھتا ہے تمہارے جنازے کو پڑھنے کو. یہاں دن کے اجالے میں ہم تمہارا جنازہ پڑھیں گے تاکہ ساری کائنات کے انسان تمہارے جنازے میں شریک ہو جائیں. فاطمہ نے ارشاد فرمایا علی میری غیرت گوارا نہیں کرتی کہ میرے پردے کفن کے اوپر کسی بھی نامحرم کی نگاہ پڑے. لہذا میں یہ وصیت کرتی ہوں کہ میرا جنازہ رات کی تاریکی میں اٹھا دیا جائے. اس فاطمۃ الزہرا کا لفظ جگر ہے, وہ نواسا رسول ہیں. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اپنے نواسے کو بار بار اپنی گود میں اٹھا کر چومتے ہیں, بوسا دیتے ہیں. ایک روایت میں آتا ہے کہ پیغمبر اپنے نواسے کو سونگا بھی کرتے تھے. عجیب بات ہے, ہم بھی بال بچے دار ہیں, آپ بھی بال بچے دار ہیں, آپ بھی اپنے بچوں کو چومتے ہیں, بوسا لیتے ہیں. سونگتے اس لیے ہیں کہ پیغمبر علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ رب کعبہ کی قسم نواسا رسول حسین ابن علی کے جسم سے مجھے جنت کی خوشبو آتی ہے. وہ نواسا رسول مدینہ کی سرزمین سے ہمیشہ کے لیے رخصت ہو رہا ہے. کون سا مدینہ جس مدینہ کی جدائی کوئی مسلمان برداشت نہیں کر سکتا. فاروق اعظم رب العالمین کی بارگاہ میں دعا مانگتے ہیں کہ اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک ووفاتا فی بلد رسولک. بار الہ اگر موت دینی ہے شہادت کی موت دے, اگر موت دینی ہے مدینہ الرسول میں مجھے موت عطا فرما دے. نواسا رسول آخری بار اپنے نانا کے روزے پہ سلام کے لیے تشریف لے جاتے ہیں. نواسا رسول کو معلوم ہے کہ مدینہ کی کیا قدر و منزلت ہے. وہ مدینہ جو رحمتوں کا مدینہ, جو برکتوں کا گنجینہ ہے, جہاں پر محبوب خدا کا مسکن ہے, جہاں پر انوارات الہیہ کے بادل جھوم جھوم کر آتے ہیں, جہاں پر ہمیشہ رحمتوں اور برکتوں کی بارشیں نازل ہوتی رہتی ہیں. جس مدینے کے لیے ہر مسلمان دعا مانگتا ہے کہ الہی دکھا دے وہ مدینہ کیسی بستی ہے, سنا ہے میرے مولا وہاں پر تیری رحمت برستی ہے. الہی دکھا دے وہ مدینہ کیسا شہر مدینہ ہے, سنا ہے میرے مولا وہاں پہ جا کے مر جانا بھی جینا ہے. ذرا چشم تصور سے دیکھیے تو صحیح کہ نواسا رسول کے دل پر کیا گزر رہی ہوگی. اپنے نانا کے روزے پر سلام کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں, دل کی کیا کیفیت ہوگی کہ وہ مدینہ, وہ روزہ رسول, وہ قبر رسول جہاں کی قسمیں رب العالمین بھی اٹھاتے ہیں کتنا ثواب رکھتا ہے. مدینہ کی عبادت افضل ترین عبادت ہے, مدینہ کی ریاضت افضل ترین ریاضت ہے, لیکن نواسا رسول نے امت مصطفیٰ کو یہ سبق دیا کہ جب میرے پیغمبر کی شریعت خطرے میں ہو, حق و صداقت کے اوپر جبر و استبداد کا قبضہ ہو, تو اس وقت مدینہ الرسول کو چھوڑنا بھی آئین عبادت ہے.
معركہ حق و باطل. اس لحاظ سے تاریخی اہمیت کا حامل ہے کہ اس میں باپردہ خواتین کے علاوہ 7 برس کے مجاہد بھی موجود ہیں، 6 ماہ کے ننھے سپاہی بھی موجود ہیں. ہر سپاہی نواسۂ رسول کے مشن پر اپنے خون کا آخری خطرہ تک بہا دینے کی قسم اٹھا چکا ہے. نواسۂ رسول حسین ابن علی لاشوں پہ لاش اٹھا کے خیموں میں رکھ دیتے ہیں، بیویوں کو صبر کی تلقین کرتے ہیں، سب باری باری شجاعت و بہادری کی رقم داری تاریخ کرتے کرتے آخر کار اس خیمے سے جناب حضرت علی اکبر اس انداز سے خیمے سے باہر نکلتے ہیں کہ ان کے ہاتھوں میں علی کی تلوار ہوتی ہے، اس کے رگوں میں فاطمہ کا خون دوڑ رہا ہوتا ہے. یزید افواج کے پسندے اڑاتے ہوئے آخر کار یزید افواج کو اکھلا اٹھتے ہیں، چاروں طرف سے گھیراؤ کر کے حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر کے رکھ دیتے ہیں. زینب نے یہ دلخراش منظر دیکھنے کے بعد چیخ ماری، اپنے بھتیجے کو پکارتے ہوئے بھتیجے کو پکڑنے کے لیے لپک دی ہیں. نواسۂ رسول نے جب دیکھا فوراً بھاگتے ہوئے زینب کو پکڑ کر دوبارہ خیموں میں رکھ دیتے ہیں. رب کعبہ کی قسم تاریخ بڑے بڑے بہادروں کے کارناموں سے بھری پڑی ہے. اس نواسۂ رسول کی جرأت کو میں سلام کرتا ہوں، اس نواسۂ رسول کی ہمت کو میں سلام کرتا ہوں کہ شہزاد پہ سویا وہ حسین جس نے اپنے خون سے دنیا کو دھویا وہ حسین. خیر نواسۂ رسول حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کو بیان کرنے کا کوئی بھی حق ادا نہیں کر سکتا. یہ چند باتیں تھیں، ہم کسی اور موضوع پر تیاری کر کے آئے تھے لیکن آپ لوگوں کا انداز، آپ لوگوں کی دلچسپی کو دیکھ کر ہمارا موضوع تھوڑا بہت راستے سے ہٹ چکا ہے، لیکن میں امید کرتا ہوں کہ ہم میں سے ہر شخص نواسۂ رسول کا نام لینے کے ساتھ ساتھ نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کو، ان کے گفتار کو، ان کے اخلاق کو، ان کے افعال اور اعمال کو ہر مسلمان اپنانے کی کوشش کرے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اب میں دعوت شاہد صاحب کیا آپ یہاں شیخ کا اللہ لیا جس کا نانا ہے رسول عربی وہ ہے حسین، جس کا نانا ہے رسول عربی وہ ہے حسین، جس کی ماں فاطمہ بابا ہے علی وہ ہے حسین، جس کا بھائی ہے عالمدار چلی وہ ہے حسین، جس کا ثانی کوئی دنیا میں نہیں وہ ہے حسین، جو شہید ہے ولی ابن ولی وہ ہے حسین، جس پہ روتے ہیں ملک جن و پری وہ ہے حسین، جس کو دنیا نہ بلا پائے کبھی وہ ہے حسین. یہ وہ دربار ہے جس کی ہے فضا رب کو پسند، یہ وہ خوددار ہے جس کی ہے رضا رب کو پسند، یہ وہ سردار ہے جس کی ہے دعا رب کو پسند، یہ وہ سرکار ہے جس کی ہے ادا رب کو پسند. پشت پر بیٹھ اگر جائے تو دوران نماز، پشت پر بیٹھ اگر جائے تو دوران نماز، ٹوٹتے واجبی سجدے کو نبی وہ ہے اسے. یہ بزم محبان حسین رشک جنا ہے، پر نور ہے پر سوز ہے پر درد سما ہے، بے ساختہ ہر آنکھ سے کیوں اشک رواں ہے، مسکان لبوں پر ہے مگر آہ فغاں ہے،
یہ حضرت شبیر سے الفت کی نشان ہے شبیر زمانے میں رسالت کی زبان ہے خاتون قیامت کی دل و جان ہے شبیر دوش شہد و لاک کی تو شان ہے شبیر تو منزل حق منزل عرفان ہے شبیر جبریل امیر آپ کا دربان ہے شبیر شبیر زبردست کوئی دنیا میں کہاں ہے شبیر زمانے میں رسالت کی زبان ہے ملت پہ بہت کچھ تیرے احسان ہے شبیر تو محسن دین محسن انسان ہے شبیر توحید و رسالت کے نگہبان ہے شبیر دنیا میں حقیقت کی تو پہچان ہے شبیر ہر دور میں باطل کا یہی نام گرا ہے شبیر زمانے میں رسالت اس محسن انسان نے خالق کے رضا نے اسلام کی توقیر شریعت کی بتا نے گھر بار ہے قربان کیا راہ خدا نے سر دے دیا اور دست نہ دیا دست جفا نے شبیر ہی کی ذات میں اسلام نہا ہے شبیر زمانے میں رسالت کی زبان ہے شبیر نہ ہوتے تو جہاں بھی نہیں ہوتے شبیر نہ ہوتے تو قرآن بھی نہیں ہوتے دنیا میں کہیں حق کا گمان بھی نہیں ہوتے مظلوم کو ظالم سے امان بھی نہیں ہوتے قرآن ہے شبیر اور شبیر قرآن ہے شبیر زمانے میں